صرف نیت اور کوشش کی ہے کامیابی وہ دیتا ہے اور میرا خواب ہے اللہ ایک دن پاکستان کو وہ ملک بنا جدھر باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے پاکستان کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگے گا पहुंचेगी मैं पहुंचाऊंगा तकलीफन को पहुंचेगी मैं पहुंचाऊंगा तकरीबन को رب تم دعائی ہے